قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے، قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا، یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا، یہ مطلوب دارے بے وفائی میں وفا دیکھوں، یہ مطلوب دارے بے وفائی میں وفا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں حبیب کبریا دیکھوں، کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں، کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھوں، در جنات پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمراہ، در جنات پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمراہ، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میں رضا دیکھوں، شفاعت کا یہ منظر یا خدایا میں رضا دیکھوں، تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں۔